बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं सलमान आबिद। इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं उस पर तमाम लोग एक परेशानी का माहौल बनाकर बैठे हुए हैं और लोगों के पास जाएं तो लोग ये कहते हैं कि पाकिस्तान का क्या बनेगा, ये बुरहान हल हो सकेगा या ये बुरहान हल नहीं होगा, और अगर ये बुरहान हल नहीं होगा तो फिर पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा। ये पाकिस्तान के संजीदा हलकों में सवाल जो है ज़ेरे बहस है। आप किसी भी इल्मी और फिक्री और निजी मजालिस में जाएं तो आपको पढ़े लिखे लोग इस तरह के मौज़ूओं पे बहस करते हुए नजर आएंगे, और चाहे आप चाय के थड़े पर बैठ के चाय पिएं और वहाँ जो आम आदमी की गुफ्तगू सुने तो उनकी परेशानी भी सुनने को मिलती है कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात उनके ख्याल के मुताबिक दुरुस्त सिमत में नहीं चल रहे। अब इस वक्त जो पाकिस्तान का बुरहान है उसमें दो बुनियादी नुक्ते फंसे हुए। एक नुक्ता हुक्मरान जमात का है जो ये समझती है कि इंतखाबात जो हैं वो अगस्त 2023 यानी अगले बरस करवाए जाएंगे, और दूसरी तरफ इमरान खान है जो ये कहते हैं कि मसले का हल ये है कि इंतखाबात इसी बरस नवंबर में करवाए जाएं। अब ये दो बयानियों के दरमियान एक जंग है जिसमें पाकिस्तानी सियासत फंस के रह गई है, और सबको मालूम है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, जो पाकिस्तान की सियासत के रमूज को समझते हैं कि यहाँ फैसले सियासी कुव्वतों से ज़्यादा पसे पर्दा ताकतें करती हैं। तो इसलिए इस्टेब्लिशमेंट पर भी एक बड़ा दबाव है। मुस्लिम लीग नून इस्टेब्लिशमेंट को कहती है कि आप अब हमें लेकर आए हैं तो हमें पूरा मौका दें 2023 तक, ताकि हम अपनी सियासी पोजीशन को मुस्तहकम कर सकें। और कल भी ख्वाजा साद रफीक ने कहा हम तो इंतखाबात कराने के लिए तैयार हो गए थे, लेकिन हमने एक मुश्किल फैसला किया कि इस मुल्क के रियासती निज़ाम को बचाया जाए, माईशत को दिवालिया होने से बचाया जाए, इसलिए हमने हुकूमत का रास्ता इख्तियार किया, हालांकि हम तो इलेक्शन करवाना चाहते थे। जबकि दूसरी तरफ इमरान खान ये समझते हैं कि इस वक्त अगर इलेक्शन नहीं कराए जाते तो ये बुरहान ख़त्म नहीं होगा बल्कि और ज़्यादा बढ़ेगा। ये जो पूरा रिजीम चेंज हुआ है इसने पाकिस्तान का पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो तब्दील कर दिया है, और ना सिर्फ सियासत तब्दील हुई है, मईशत तब्दील हुई है, और पाकिस्तान में सोचने समझने वाले लोगों के दरमियान एक नई सियासी तकसीम भी हो गई है। और वो तकसीम ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने किस एजेंडे के तहत हुकूमत को फारिग किया, क्या उनके जहन में था, जो लोगों को लेकर आए हैं वो क्या चाहते थे, उनसे क्या निकालना चाहते थे, और ये जो बुरहान पैदा हो गया इसके जिम्मेदार कौन है। और देखिए, मैं एक बात बताऊं कि इस्टेब्लिशमेंट पर इस वक्त जो बड़ा दबाव है वो भी, मैं ज़ाती तौर पर मेरा तज्जिया ये है कि अगर इंतखाबात में ताख़ीर होती है और ये अगले बरस अगस्त 2023 में जाते हैं तो इस्टेब्लिशमेंट पे जो बढ़ता हुआ दबाव है वो कम होने वाला नहीं है। सोशल मीडिया पे जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट के बारे में लफ्ज़ इस्तेमाल किए जा रहे हैं, या जिस तरह से इस्टेब्लिशमेंट को खुलकर तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जिसमें इस्टेब्लिशमेंट में जुडिशरी भी शामिल है, वो खुद हमारे इदारों की सलामती के लिए, इदारों की खुद मुख्तारी के हवाले से भी एक सवालिया निशान है। और ये दबाव बढ़ता जाएगा, मैं आपको बताऊं, कम होने वाला नहीं है। और ये दबाव इसलिए भी बढ़ेगा कि अगर सिस्टम डिलीवर कर रहा होता, लोगों को रिलीफ मिल रहा होता, लोगों के माशी मसले हल हो रहे होते, महंगाई कम होती, माईशत बहाल होती, बेरोजगारी कम होती, तो लोगों को लगता कि रिजीम चेंज से उनकी जिंदगियों में बेहतरी आई है। जब लोगों को ये लगता है कि रिजीम चेंज से उनकी जिंदगी में कोई बेहतरी नहीं आई बल्कि पहले से मौजूद मुश्किलात में और ज्यादा इजाफा हो गया है, तो फिर वो सवालात तो उठाएंगे ना, वो तनकीद तो करेंगे ना, वो फिर वावेला तो करेंगे ना, वो इस पूरे रिजीम चेंज को चैलेंज तो करेंगे ना, और ये भी सवाल उठाएंगे कि इस मसले का हल क्या है। देखिए, अगर हमने ताकत के जोर पर यह तय कर लिया है कि हमें अगस्त 2023 तक लेके चलना है इस निज़ाम को, तो ये निज़ाम इसी तरीके से महाजराई के अंदर खेला जाता रहेगा, और इस महाजराई का नतीजा ये निकलेगा कि आपकी सियासत के साथ साथ मईशत भी किसी सिमत नहीं जा सकेगी। और अगर हम ये तय कर लें कि इस बरस के आखिर में इंतखाबात करवा दें और एक सियासी तस्फिया हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान हो जाए तो बात आगे बढ़ सकती है। लेकिन लगता यह है कि इंतखाबात के नाम पर हम सब अना का मसले का शिकार हो गए।
ہم ملک کے مفاد سے زیادہ اپنی ذاتی اناؤں کے اندر الجھے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ایک مقابلہ بازی کی فضا بن گئی ہے کہ اگر ہم نے عدلی الیکشن کروائے تو یہ ہماری شکست ہوگی، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر الیکشن 2023 میں ہوگی تو اس کا مطلب ہے ہماری شکست ہوگی۔ یہ جو شکست والا معاملہ ہے اس نے پورے سیاسی نظام کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے، اور اس لپیٹ میں تقسیم میں میڈیا بھی آ گیا ہے، دانشور بھی آ گیا ہے، ہمارے سیاسی کارکن بھی آ گئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی آ گئی ہے، جوڈیشری بھی آ گئی ہے، انتظامیہ بھی آ گئی۔ سب لوگ اس کھیل کے اندر کہیں نہ کہیں اپنی ریفلیکشن دے رہے ہیں۔ میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے مسئلے کا حل اس برس کے آخر میں عام انتخابات ہیں، اور یہ عام انتخابات اگر ہو جاتے ہیں اور شفاف طریقے سے اقتدار منتقل کر دیا جاتا ہے تو بات آگے بڑھ سکے گی، یہ محاذرائی ختم ہوگی، یہ جو کھینچا تانی کی پولیٹکس ہم کر رہے ہیں یہ ختم ہوگی۔ لیکن اگر ہم نہیں کرتے تو یہ کھینچا تانی کی سیاست جاری رہے گی، اگرچہ انتخابات ہو بھی جائیں تب بھی یہ محاذرائی اس طرح سے ختم ہونے والی نہیں ہے، لیکن یہ جو انسرٹنٹی اس وقت کریٹ کر دی گئی ہے یہ تو کم از کم ختم ہوگی، اور جو حکومت بنے گی اس کے پاس 5 برس کا مینڈیٹ ہوگا نا جی، وہ 5 برس کی بنیاد پہ لانگ ٹرم، مڈ ٹرم، شارٹ ٹرم منصوبہ بندی کر کے پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے لوگوں کو واضح پیغام دیں گے کہ یہاں ایک ایسی حکومت ہے جو 5 برس کے لیے آئی ہے۔ اب دیکھیے نا، اس وقت جو حکومت ہے وہ شارٹ پیراہے میں کام کر رہی ہے، اس کے سامنے مسئلے یہ ہے کہ اگلا انتخاب آ گیا سر، ابھی یہ 20 ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں، اس کے بعد پھر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ڈیو ہے، اور پھر اس کے بعد عام انتخابات ہیں۔ تو جب ہماری پالیٹکس ساری کی ساری الیکشن کے اندر چلے گی تو اس میں سیاسی انجینئرنگ بھی ہوگی، اس میں چھوٹے چھوٹے مفادات کو ترجیح دی جائے گی، بڑے بڑے لارجر انٹرسٹ کو قربان کیا جائے گا، بڑے بڑے سیاسی فیصلوں کو سیکریفائز کیا جائے گا، اور امیڈیٹ انٹرسٹ جو پارٹی بیسڈ جو ہے وہ ان کے اوپر فوکس کیا جائے گا۔ تو اس لیے لڑائی تو ختم ہونے والی نہیں ہے، میں آپ کو بتاؤں نہ عمران خان اتنی آسانی سے اپنے آپ کو وڈرا کرنے کے لیے تیار ہے، اور ان کو لگا کہ اگر یہ واقعی انتخابات اگلے برس کی طرف جا رہے ہیں تو وہ ایک مزاحمتی سیاست کے ذریعے اس حکومت پر اتنا دباؤ ڈالیں گے کہ حکومت کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں ہوگی۔ اور آج بھی اس وقت آپ دیکھ لیں کہ حکومت کس جگہ پر حکومت کرتی نظر آ رہی ہے، ساری کی ساری جسے کہتے ہیں نا وہ ایک وقت گزاری کا ایک سلسلہ ہے جو اس وقت جاری ہے پاکستانی سیاست۔ تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنا چاہیے، جیسے میں نے کہا کہ عمران خان کا پیغام جو ہے انہی لوگوں کے لیے ہے جو فیصلہ ساز ہیں، جو فیصلہ رکھتے ہیں، کہ بھائی اس بحران کا حل یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ محاذرائی اور لڑائی میں الجھنے کی بجائے ایک ایسا تصفیہ کر لیں جو سب کے لیے قابل قبول، اور ایک نیا انتخاب ہی مسئلے کا حل نظر آتا ہے۔ اگر ہم اس کو بنیاد بنا لیں تو اپنے داخلی اور خارجی اور علاقائی جو چیلنجز ہیں ان سے ڈیل کر سکتے ہیں، کیونکہ اس محاذرائی کا سب سے بڑا نقصان یہ ہو رہا ہے جو قومی سیاست سے جڑے اہم مسئلے ہیں ان کو سیکریفائز کیا جا رہا ہے، جو ہماری ریجنل پالیٹکس سے جڑے ہوئے اہم مسئلے ہیں ان پر بات ہی نہیں ہو رہی، جو عالمی سیاست سے جڑے معاملات ہیں ان پہ کوئی توجہ نہیں، اور ساری کی ساری ڈومیسٹک اور وہ بھی فیملی بیسڈ پالیٹکس اور وہ بھی جماعتی بیسڈ پالیٹکس اور وہ بھی انڈیویجل بیسڈ پالیٹکس تک ہماری نظریں ہیں۔ تو اس سے ہم کیا حاصل کر سکیں گے؟ کیا ہم پاکستان کو اس کرائسس سے نکال سکیں گے جو کرائسس اس وقت ہمیں درپیش ہے؟ اس کا جواب نفی میں۔ اس لیے اب بھی وقت ہے کہ ہم وقت کو ضائع کیے بغیر اور بغیر کسی انا میں الجھنے کے ہم واپس اسی مقام پر آئیں جو مسئلے کے حل کی طرف ہمیں لے کے جائے، اور مسئلے کا حل یہ ہے کہ نئے انتخابات ہوں اور فوری انتخابات ہوں، اور یہ نئے انتخابات سیاسی انجینئرنگ کی بنیاد پہ نہ ہوں بلکہ شفافیت کے ساتھ ہوں، اور وہ شفافیت سب کو نظر آنی چاہیے کہ واقعی پاکستان میں الیکشن شفاف ہوا ہے اور اقتدار انہی لوگوں کے پاس گیا ہے جو عوام جن کو آگے لانا چاہتی تھی۔ لیکن اگر ایسا نہ کیا گیا تو پھر آپ انتخابات بھی کروا لیں، انتخابات کے بعد جو ماحول بنے گا وہ بھی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں ماضی کے تجربوں سے سیکھ کر اب آگے بڑھنا چاہیے اور ان غلطیوں کو نہیں دہرانا چاہیے، یا ان غلطیوں پر بلا وجہ سٹیر نہیں کرنا چاہیے جو ہم سے ہو گئی ہیں، کیونکہ جو ریجیم چینج ہوا یہ تجربہ ناکام ہو چکا ہے، اس میں ساری کی ساری چیزیں بازی جو ہے وہ مثبت انداز میں آنے کی بجائے الٹ گئی ہیں، اس لیے واپس ری وزٹ کرنا ہے۔ تو اس ری وزٹ کے اوپر کوئی انا کا مسئلہ نہ بنائے اور نئے انتخابات کا راستہ اختیار کریں، یہی مجھے اس وقت پاکستان کے مفاد میں نظر آتا ہے۔